बेहतरीन एक रिसर्च सेंटर में भी मुंतकिल करें, और जो नेकी के काम है यहाँ से इंशाअल्लाह ताला होंगे, और बाहर से जो स्कॉलर्स हैं वो यहाँ आया करेंगे। उनकी रिहाइश का भी हम इंतज़ाम कर रहे हैं, और एमफिल की क्लासेस के लिए स्टूडेंट्स के लिए 100 कमरों का हॉस्टल भी बन रहा है इंशाअल्लाह। और उसके ऊपर ये काम हमने आज ही बात हो के, बाकी हमने कुछ फ़ैसले करने हैं, यहाँ से उठ के फिर जाके फ़ैसले करेंगे कि और दीन के हवाले से हम क्या क्या काम कर सकते हैं जिसका फ़ायदा आने वाली जनरेशन को हो, आइंदा आने वाली कौम को हो। तो इसलिए अब मैं आप पे छोड़ता हूँ, आप सवाल कर लें। सियासी सवाल ना करें ना ना दीन दा काम है, मतलब है आज सदके के तौर पर दीन दा काम करो। इसका बड़ा असर होगा, क्योंकि इमरान खान साहब की ये ख्वाहिश थी, उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में इख्तिलाफ भी किए बहुत सारी जगहों के ऊपर। आज आपने उसको अमली दरवाजा, उसका ताला खोल एक मैं ऐलान कर लूँ, और जी ये देखें जी, बड़ा ज़रूरी था कि जो लोग हमारे औकाफ के महकमे में मुलाजमीन काम कर रहे हैं, आज तक किसी ने इतना अरसा हो गया इनकी तरक्की का नहीं सोचा। जो हमारे ख़ास तौर पे जो हमारे सूबे के अंदर सूबाई खतीब हैं जो खुतबा भी देते हैं, उनका मौजूदा स्केल 18 है, उसको अपग्रेड करके हमने 19 कर दिया है। इसी तरह जोनल खतीब हैं 17 है, उनका भी 18 कर दिए। ज़िली खतीब का भी 16 से 17 कर दिए। सीनियर खतीब 12 से 16 कर दिए। खताब इमाम 9 स्केल से अपग्रेड करके 14 कर दिए। नायब खतीब मदारस में से 7.6 स्केल को अपग्रेड करके 12 कर दिए, और अजान देने वाले जो हैं 4 स्केल 5 स्केल को अपग्रेड करके 7 कर दिए, और डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर 20 स्केल को अपग्रेड करके 21 कर दिए, और औकाफ ऑर्गेनाइजेशन के तमाम मुलाजमीन के लिए स्पेशल अलाउंस 15% और 25% की मंजूरी दी जाती है। ये सेक्रेटरी साहब बैठे हैं, उन्होंने लब भी जाए, और जिसके लिए पंजाब हुकूमत महकमा औकाफ और मजहबी अमूर को, और हमने इसकी 30 करोड़ ग्रांट मुहैया कर दी है। माशाअल्लाह, ऐसे नहीं हम कह रहे, पहले हम होमवर्क करके हैं और ग्रांट करके हैं, जिसमें हर साल 5 करोड़ का इजाफा होगा, और यहाँ जो भी अखराजात होंगे इंशाअल्लाह ये दीन का काम है। ये हुकूमत पंजाब जो है, ये हमने ऐसे कानून बना के जाना है कि जो कोई रोकेगा उसको शर्म हया तो पता नहीं आती है कि नहीं रोकने वालों को, लेकिन रोक नहीं सकेगा इंशाअल्लाह ताला। अब आप सवाल ये फरमाइएगा कि आज जो है पंजाब की 3 सूबाई नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन हो रहा है, और कौमी की फिर उठे ही आ गए। हाँ जी, अच्छा यार, हाँ बड़ा अच्छा याद कराए। गंदम की जो बात है ना जी, देखे कितनी ज्यादती है। नहीं, पहले बात सुन लें। पता क्या किया इन्होंने? सिंध को 2 लाख टन दे दिए, बाकी सूबों को दे दिए। पंजाब ने भाई क्या कसूर किया है? भाई अगर बदला लेने हैं तो कोई और काम करो ना, सियासी तौर पे आओ ना, अपने बंदे पूरे करो। तो आपको शर्म आनी चाहिए वफाकी हुकूमत को कि हमें, आप समझते हैं कि पंजाब को आप भूखा मार के तो आप चला लेंगे मुल्क या सूबा, सवाल ही नहीं पैदा होता। और फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं, और फिर कहते हैं जी कि गंदम का हमने कहा है प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल दो, बाहर से कोई मंगा लेगा तो सस्ती में हो जाएगी, फिर आटा भी सस्ता हो जाएगा। आटे और गंदम का रेट फिर इस तरह ही तय होता है ना। और हमारे 170 अरब देने हैं वफाकी हुकूमत ने, जिसमें हाइडल के हमारे प्रॉफिट हैं वो भी उन्होंने रोका हुआ है। तो अभी कहते हैं जी कि 10 लाख टन आप जो है वो मंगवा लें, लेकिन इजाज़त नहीं दे रहे वफाकी हुकूमत हमें मंगाने की। ये एक बहुत बड़ा ज़्यादती और अलमी है। इसलिए मीडिया के थ्रू हम इंशाअल्लाह बार बार आपको याद कराते रहेंगे कि ये दुश्मनी है पंजाब से असल जो ये कर रहे हैं। एक बात बताइए, आपने सियासी बात से तो आज कहा कि रेज करें, लेकिन इंसानियत पर तो बात हो सकती है। मुल्तान में नेशनल हॉस्पिटल में जो वाकया हुआ है, तस्लीम की गई है वहाँ पर लाशों की, तो वहाँ की इंक्वायरी रिपोर्ट भी आई है, तो क्या एक्शन करने का? एक्शन उसके ऊपर हम रख रहे हैं, और कल एक मीटिंग रखी है मैंने, जिसमें आईजी पुलिस और जो हम पहले इन्वेस्टिगेट भी कर रहे हैं कि इसमें हो सकता है कुछ ऐसे केसेस निकल आएँ कि कहीं मर्डर तो नहीं है, ये जानबूझ के छुपाया गया है।
اور انشاءاللہ ان کو سزا ملے گی جو بھی اس میں. میری ہیلتھ منسٹر سے بھی بات ہو گئی ہے, یاسمین راشد سے بھی بات ہو گئی ہے, وہ بھی کہتے ہیں ضرور سزا ہونی چاہیے. آلریڈی ایکشن لے کے اس کو سسپینڈ کیا ہے جس کی وہ بھی پتہ چل جائے گا. اچھا جی صاحب, اسلام میں جو ریاست ہے وہ ماں جیسی کہا گیا, اور ماں کا کام ہوتا ہے جو اس کے بچے ہیں ان کو کھانا فراہم کرنا, ہر چیز کی ان کی ضروریات کو پورا کرنا. اس وقت پنجاب میں جو آٹے کا بحران ہے وہ شدت اختیار کر رہا, لوگوں کو آٹا مل نہیں رہا, حکومت کہیں نہیں دکھائی دے رہی جن کو پتا ہو کہ جو مارکیٹ میں ریٹ کیا, ہر دکاندار کا مرضی کا ریٹ ہے, کہیں ہمیں پرائز کنٹرول کمیٹیاں نظر نہیں آ رہی. اس وقت جو کسان ہے وہ گندم کی بجائی کی طرف جا رہا ہے, اور کوئی زراعت افیسر آپ کے جو انڈر کام کر رہا ہے وہ ہمیں نہیں دکھائی دے رہے ان کو بیج فراہم کرے, یا آنے والے مستقبل میں ہم اتنی گندم پروڈیوس کریں تاکہ ہماری جو کھپت ہے پنجاب کی پوری کر سکیں. یہ تو سب اسلام. اب مجھے ذرا اس کا ڈیٹیل سے جواب دینا دیں. جہاں تک تو کھاد اور بیج کا ہے, کھاد جو امپورٹڈ ہے وہ تو انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ نے کرنی ہے, اور جو یہاں کی کھاد ہے وہ ہم نے ایجیٹیٹ کیا ہے جی کہ یہاں آپ ان کو سبسڈی دے رہے ہیں نا, اس کے اوپر جو گیس دے رہے ہیں, تو پھر آگے سبسڈی وہ دیں ہم تاکہ کسانوں کو وہ سبسڈی دیں. اور حکومت پنجاب 3.5 ارب کی سبسڈی انہوں نے رکھی ہے ہم نے, وہ ہم انشاءاللہ کسانوں کو دینی شروع کر رہے ہیں. بجائی سے پہلے ان تک پہنچ جائے گی اور بیج بھی ان تک انشاءاللہ پہنچ جائے گا. لیکن یہ ہمارا اپنا ارینجمنٹ. ایسا دوسری بات جو ہے نا, دیکھیں وہ پوری شدت سے کوشش کر رہے ہیں کہ پنجاب حکومت کو اور آٹے کو وہ ہتھیار کے طور پر استعمال کرے, لیکن بیوقوفوں کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ ہم ڈبل ریلیزز بھی کر سکتے ہیں, اور پھر وہ سارا الزام ان کے لگے گا, اور پھر ہم سپریم کورٹ جائیں گے ان کے خلاف, اور وہاں ان کے پاس جواب نہیں ہوگا دینے کے لیے. ایک سیکنڈ یار. ہاں جی, اس کی وجہ جب میں آیا 1.5 ماہ پہلے, تو ہم نے سب سے پہلے پیناڈول کو بات کی, تو انہوں نے کہا جی کہ فیڈرل گورنمنٹ ہمیں اجازت نہیں دے رہی. پھر جو مینوفیکچرر ہیں وہ پیناڈول کمپنی کو میں نے پوچھا, تو انہوں نے کہا جی کہ جو انگریڈینٹ ہے اس کی ڈالر کی وجہ سے پرائس بڑھ گئی ہے, جب تک وہ نہیں بڑھائیں گے تو ہم کیسے دیں گے. تو چیئرمین صاحب سابق حافظ شفیع صاحب کو جب ہٹایا گیا تو انہوں نے الزام لگا دیا جی کہ انہیں غیر آئینی طریقے سے ہٹایا گیا, کورٹ میں چلے گئے, اور کورٹ نے یہ سوال اٹھا دیا کہ یہ جو آپ نے سارا متحدہ بورڈ تشکیل دیا ہوا ہے اس کی کیا آئینی حیثیت ہے, وہ کیا اسی طرح جو وہ نہیں وہ بالکل اس کی آئینی قانونی حیثیت ہے. ہم نے اسمبلی میں بل پاس کر کے کیا تھا, وہ کورٹ میں جواب دے دیا جائے گا. وہ اصل میں ایک ساری مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی, اس کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں. لیکن کارکردگی اور کام کو نہیں ہم کوئی رکنے دیں گے کسی کے. لاہور میں 2 ایسی جگہیں ہیں, ایک مسلم ٹاؤن کا پل جو انڈر پاس ہے وہاں پہ, اور ایک یہ دھرمپور کا انڈر پاس ہے. وہاں منشیات فروشوں کی اور منشیات استعمال کرنے والوں کی اتنی تعداد ہے کہ کیا لوگوں کو نظر آ جاتا ہے, پولیس کو نظر نہیں آتا, اور منشیات وہ ہم نارکوٹکس گاڑی وہاں کھڑی ہوتی ہے. نارکوٹکس کا باقاعدہ محکمہ اب وجود میں آ گیا, اور اس میں ہم ایک نئی فورس جو ہے بنا رہے ہیں, جو ریسنٹلی ریٹائرڈ کمانڈوز ہیں آرمی کے, اور ہم ان کو پلیس کریں گے. اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے تو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے لیے جب گاڑیوں میں جاتی تھی نا, تو 14 گینگ ہم نے بسٹ کیے تھے. تو یہ سارے اٹھائے جائیں گے انشاءاللہ, آپ فکر نہ کریں. اس صوبے کے اندر اس وقت جو ہے بڑا مسئلہ جو ہے متاثرین کا ہے, جو سوسائٹیوں کے ہاتھوں جو ہے وہ لوٹے پھرے ہیں اور ماتم کرتے پھر رہے ہیں سڑکوں کے اوپر. کوئی قانون سازی ایسی کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ان کو جو ہے وہ ریلیف مل جائے؟ وہ کر رہے ہیں. ہم نے کل بیٹھ کے یہ سارا دیکھا ہے, اور اس میں لوگوں کو یہ ہم اشتہار بھی دے رہے ہیں جو LD ہے, کہ جس میں یہ ہوگا کہ یہ گرین ایریا ہے یا یہ یہاں کنسٹرکشن ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. ہاں, ایک صرف آخری سوال, 1 منٹ آخری آپ سے ہوگی. ہاں
وہ چھوڑے جی چھوڑ وہ گالم گلوچ بہت مہربانی بہت مہربانی. اچھا آپ بتا دیں انکروچمنٹ کا کر رہے ہیں انکروچمنٹ کا انشاءاللہ شروع کر رہے ہیں وہ ڈرائیو نہیں ڈرائیو دیکھیں نا بات سنیں تو آپ نے پہلے ان کو کیوں نہیں پوچھا باقیوں کو میں تو 1-1.5 مہینہ ہوا ہے اس میں سارا کام ایک دم تو نہیں ہو سکتا.